خودی کا سر نہار. نبی کریم جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر یہ آیہ مبارکہ نازل ہوتی ہے. حضرت ام سلمہ کا گھر ہے ام المؤمنین رضی اللہ تعالی انہا ان کا گھر ہے. جاؤ جا کے حدیث پاک کی ساری کتابیں اٹھا کے دیکھو اور صحیح مسلم کے اندر یہ حدیث موجود ہے. فدعالیم فاطمہ والحسن والحسین وجل لهم بكسائن وقال اللهم هؤلاء اهل بيتي. نبی کریم علیہ السلام نے حضرت علی کو بلایا, سیدہ فاطمہ الزہرا کو بلایا, جناب امام حسن کو بلایا, امام حسین کو بلایا. بلا کر نبوت کی چادر کندھوں سے اتار کر اپنے سر مبارک پر بھی اور ان کے اوپر بھی ڈال دی اور فرمایا اللہ یہ میرے اہل بیت ہے, اللہ یہ میرے مل کے بولیں اہل بیت ہیں. اہل حدیث اور اہل سنت ہم سب کا عقیدہ کیا ہے؟ اللہ قرآن میں قسم اٹھا کر ہمارے عقیدے کو بیان کر رہا ہے. والنجم اذا ہوا ما ضل صاحبكم وما غوا والنجم اذا ہوا ما ضل صاحبكم وما غوا وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. مجھے نجم کی قسم ہے میرے محبوب اپنی خواہش اور مرضی سے بات نہیں کرتے, ان کی زبان اطہر تب جنبش فرماتی ہے جب آسمان سے اللہ ان پر وحی نادل فرما دیتا ہے. علی کو بلایا, زبان اطہر بولی تو بلایا, فاطمہ کو بلایا, حسن حسین کو بلایا. اب مجھے اپنے ایمان سے بتلاؤ نبی نے اپنی مرضی سے بلایا یا عرش والے کی مرضی سے بلایا؟ فیصلہ کریں آپ. ان چاروں کو بلایا تو اپنی مرضی سے بلایا یا رب کی مرضی سے بلایا؟ اور نبوت کی چادر ان کے اوپر ڈالی, اپنی منشا سے ڈالی یا اللہ کی منشا سے ڈالی؟ اور یہ جو فرمایا یہ میرے اہل بیت ہیں, یہ اپنی خواہش سے فرمایا یا اللہ کی مرضی سے فرمایا؟ وہ ایسا ایسا ہولی ہو گئی کی گل لے ہن رفوی دیاں دی میں گل کراں تو نعرے دے نعرے مار اور اللہ کے بندو یہ عقائد کی بات ہے, مسائل کی بات نہیں کر رہا. رفع الیدین کرنا, ہاتھ سینے پہ باندھنا یا نیچے باندھنا, آمین اونچی کہنا یا ازدہ, یہ فقہی مسائل ہیں, یہ افضلیت کے مسائل ہیں. اور جو میں بات آپ سے کہہ رہا ہوں اللہ کی قسم مصطفی صاحب نے سچ فرمایا, یہ تو ہمارے ایمان کی بات, ہمارے عقیدے کی بات ہے. اگر ہم ان چیزوں پر سچا ایمان نہیں لائیں گے اللہ ہماری ساری نیکیاں ہمارے منہ پہ دے مارے گا. میں جو شیخ خطابت میں نہیں کہہ رہا, قرآن فرما رہا ہے. قرآن سننے کو جی چاہ رہا آپ کو؟ یا ایھا الذین آمنوا یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. اے ایمان والو میرے نبی پاک کے آداب کو ہمیشہ ملحوظ رکھنا. اگر زندگی کسی موڑ پر تم نے رسول اللہ کے ساتھ بے ادبی کا مظاہرہ کر لیا, انتحبت اعمالکم, میں ساری تمہاری نیکیوں اٹھا کر تمہارے منہ پہ دے ماروں گا. ادب پہلا قرینہ ہے محبت کے قرینوں میں. نبی پاک کی اس سے بڑی اور بے ادبی کیا ہے جو آج ہم سے سرزد ہو رہی ہے؟ ابھی جس کی نشاندہی میں بھی کروں گا, مصطفی صاحب بھی اپنے ایک مخصوص انداز سے آپ کے سامنے اس کی نشاندہی فرمائے.
نبی پاک نے سیدہ فاطمہ کو بلایا، حیدر کرار کو بلایا، حسنین کریمین کو بلایا، تو مجھے بتلاؤ اپنی ایمان سے اپنی مرضی سے بلایا یا عرش والے کے حکم سے بلایا؟ اب ان پہ نبوت کی چادر بھی ڈالی، فرمایا یہ میرے اہل بیت ہیں۔ اب جن کو نبی پاک یہ فرما رہے یہ میرے اہل بیت ہیں، یہاں پر بڑے اہل علم مشغافیاں کرتے ہیں اور کہتے ہیں ازواج مطہرات تو قرآن کی نص سے اہل بیت میں شامل ہیں، لیکن یہ جو نفوس قدسی ہے جن کی بات ہو رہی ہے یہ حدیث پاک کی روح سے اہل بیت میں شامل ہیں۔ میں اسے کہتا ہوں قرآن کے طالب علم بن جاؤ، قرآن کے طالب علم، اس میں کوئی شک نہیں، میری ماں سب کی سب اہل بیت ہیں، قرآن میں شامل کیا، لیکن ان کو حیدر کرار حسنین کریمین کو بھی قرآن شامل کر رہا ہے۔ ذرا پچھلی آیات پڑھ کے دیکھیں اللہ کیا فرما رہا ہے، وَقَرْنَ فِي بُيُوتِكُنَّ وَلَا تَبَرَّجْنَ تَبَرُّجَ الْجَاهِلِيَّةِ الْأُولَى وَأَقِمْنَ الصَّلَاةَ وَآتِينَ الزَّكَاةَ وَأَطِعْنَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ إِنَّمَا يُرِيدُ اللَّهُ لِيُذْهِبَ عَنكُمُ الرِّجْسَ أَهْلَ الْبَيْتِ وَيُطَهِّرَكُمْ تطهيرا واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا۔ جتنے بھی سیگے ہیں، ضمائر ہیں، سب مؤنث کی، کیوں حضرت ایسی علماء بیٹھے ہیں دائیں طرف ادھر بھی سامنے بھی بیٹھے، اللہ ازواج مطہرات امہات المؤمنین جو کہ ساری خواتین تھیں ان سے اللہ فرما رہا ہے وقرنا، یہ مؤنث جمع کا سیگہ ہے، اللہ آرڈر دے رہا ہے وقرنا فی بیوتکن، یہ ضمیر جمع مؤنث کی ہے، ولا تبرجنا نہیں کا صیغہ مؤنث کا، وعقمنا مؤنث، وآتینا مؤنث، وآتینا اللہ آتینا مؤنث، وذکرنا ما یتلا فی بیوتکن، یہ سب ضمائر مؤنث کی، صیغے مؤنث کے۔ لیکن جب آیت تطہیر اللہ درمیان میں بیان کر رہے تو وہاں اللہ تعالیٰ کیا فرما رہے، لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہر قوم، یہ دونوں ضمائر مذکر کی، مذکر میں خواتین ذیلی اور ضمنی طور پر شامل ہو جاتی ہیں، لیکن اگر خواتین کے ساتھ کوئی مرد نہ ہو تو وہاں ضمیر مذکر کی نہیں آتی۔ اللہ نے اہل بیت کے لیے یہاں جو مذکر کی ضمیر استعمال کی ہے اس لیے کی ہے کہ اللہ خود آسمان سے اعلان کر رہا ہے اہل بیت میں میرا علی بھی شامل ہے، اہل بیت میں میرا حسن بھی شامل ہے، میرا حسین بھی شامل ہے۔